آج لوگ نماز سے باغی ہو رہے ہیں، اللہ کی توحید سے باغی ہو رہے ہیں۔ اگر ہماری مدرسے اسی طرح رہی تو اس بغاوت کے ذمہ دار بانی بھی مجرم ہوں گے اور پڑھنے والے بھی مجرم ہوں گے۔ ان سے قیامت کے دن پوچھا جائے گا کہ مجالس کے نام پہ شریعت مصطفیٰ کا قتل کرتے رہے، قرآن کا قتل کرتے رہے۔ اللہ نے حکم دیا ہے، اے ایمان والو، تم پر روضے فرض کیے گئے جس طرح کہ تم سے پہلے نبیوں کی امتوں پر فرض کیے گئے۔ اس کا اعلان ہے، ایمان والو، یہ نہیں کہا فاسق و فاجر پر روضے فرض ہیں، کہا کہ جو مشرک ہے اس پر روضے فرض نہیں ہیں، منافق پر روضے فرض نہیں ہیں، صرف مومن پر روضے فرض ہیں۔ اب مومن کون ہے؟ یہ سورہ انفال ہے، وقت نہیں ہے، آٹھویں سورہ قرآن کا۔ پوچھا نبی سے لوگوں نے، یسألونک عن الانفال، اللہ کو نبی نے مخاطب کیا کہ پوچھتے ہیں پھر تجھ سے کہ انفال کیا ہے، انفال کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا، قل للہ ولرسول، انفال مال غنیمت ہے، تیرے سال کے اخراجات سے جو بچ جائے وہ مال غنیمت ہے، وہ اللہ کا ہے اور اللہ کے رسول کا ہے، اللہ کے رسول کا ہے، اور دینا کس کو ہے؟ کہا کہ یقیمون الصلاۃ، جو نماز پڑھتے ہیں، وضو کے رسم اللہ، جن کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل خوشی سے منور ہو جاتے ہیں۔ اللہ کا ذکر کیا جائے، جب کوئی اللہ کی بات کرنے آتا ہے یہ اٹھ کے باہر چلے جاتے ہیں، باہر نکل جاتے ہیں۔ دوسری علامت کہی کہ جن کے سامنے قرآن پڑھا جائے وہ اللہ پر خوش ہوتے ہیں، وہ خوشی کا اظہار کرتے ہیں، وہ نماز پڑھتے ہیں۔ وَمِن مَّرْزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ المومنون حق، یہ مومن حق ہے، جو قرآن نہیں پڑھتا، جو قرآن نہیں سنتا، جو اللہ کا ذکر سننا پسند نہیں کرتا، وہ منافق بھی ہے، کافر بھی ہے، مشرک بھی ہے۔ مومن حق وہ ہے جس پر عمل کرتا ہے۔ اس نے روزہ رکھنے کا حکم مومن کو دیا ہے۔ یہاں جو آتے ہیں مومن ہوتے ہیں، تو روزہ پوچھ لو کتنے لوگوں نے رکھا ہوگا، یہ مومن ہے؟ میں اپنے آپ کو مومن کہوں، یہ مومنیت کی تصدیق نہیں۔ مومن وہ ہوتا ہے جس میں یہ پانچ صفات ذکر کی ہیں جو پائی جاتی ہیں، اس کے علاوہ کوئی مومن نہیں ہے۔ منافق ہیں، مشرک ہیں، فاسق و فاجر ہیں، مومن نہیں ہیں۔ اس نے روضے کا حکم مومن کو دیا ہے، کس لیے دیا؟ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ متقی بن جاؤ تو متقی بنو گے تو ہو دلل متقین۔ متقی کے لیے اللہ کی ہدایت ہے، رسول کی ہدایت ہے، وصی رسول کی ہدایت ہے۔ جو فاسق و فاجر ہے اس کو نہ اللہ کی ہدایت ہے، نہ رسول کی ہدایت ہے، نہ وصی رسول کی ہدایت ہے۔ آج لوگ توحید پر حملے کر رہے ہیں، جمعہ پڑھنے سے بچنے کے لیے طویلیں کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم میدان میں ہیں، ان کو میں بھاگنے نہیں دوں گا۔ یہ جو اللہ کی توحید پر حملے کرتے ہیں ان کو کافروں میں داخل کر کے چھوڑیں گے، ان کو مومنوں کی سب سے نکال کے چھوڑیں گے۔
جو اللہ کی توحید پہ حملہ کرے وہ مشرک ہے. اللہ قرآن میں کہتا المشرکون نجسن، شرک کرنے والے نجس ہیں، پلیت ہیں، پلیت ہیں. وہ کون سی مجلس کراتا ہے مشرک؟ جو پڑھنے والا مشرک ہے وہ کون سی مجلس ہے؟ اللہ نے عذاب تیار کیا ہے، وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ وَمَاوَا جَهَنَّمَا. جس نے اللہ کی ذات میں، اللہ کی صفات میں، اللہ کی عبادات میں، اللہ کے افعال میں کسی کو شریک کیا، اللہ کہتا ہے اس پر جنت کو حرام کر دیا ہے. اللہ نے مشرک پر جنت کو حرام کر دیا، جا کر اس کو جنت کی ٹکٹ گھر میں دے کے جا رہے ہیں. اللہ اسے جہنمی کہتا ہے. حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ نے جنت کو حرام قرار دیا ہے. تو جس جنت کو مشرک پہ اللہ حرام قرار دیتا ہے، بتا کون ہے جو اسے جنت میں داخل کرے گا؟ کون اللہ سے بڑا ہے؟ دوسرا حکم ہے، وقت نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا، ادھر بھی آمنوا ادھر بھی آمنوا، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فصلوا الى ذکر اللہ ذر البیع. اے ایمان والو، اے مومنو، اذا نودی للصلاۃ، جب تمہیں جمعے کے دن نماز کے لیے بلایا جائے. نودی للصلاۃ یوم الجمعۃ، جمعے کے دن نماز کے لیے بلایا جائے. فصل ذکر اللہ، اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو. فضر القربے، کاروبار چھوڑ دو، کام چھوڑ دو، قیمتی کام چھوڑ دو، وہ اللہ کی بارگاہ میں ذکر الہی کی طرف دوڑ پڑو. جہاں دوڑنے کا حکم دیتا ہے، یہ ٹوپی ڈرامے والے کہہ رہے ہیں عوام کو کہ جمعہ امام زمانہ کا لقب ہے، جب ظہور ہوگا تو امام کی طرف دوڑ کر جاؤ. او حرام زادے، نہ تو نے قرآن پڑھا نہ تو شریعت جانتا ہے. دو مجلس زبانی کیس سے یاد کر کے تفسیر پہ رائے کرتا ہے، لوگوں کو قرآن سے دور کرتا ہے. اور جمعہ تو پڑھ نہیں سکتا، امام کے ظہور کا وہ استقبال تو کیسے کرے گا؟ امام کے ظہور کے لیے متقی لوگ ہوں گے، منافق نہیں ہوں گے، مشرک نہیں ہوں گے، بے نماز نہیں ہوں گے، فاسق و فاجر نہیں ہوں گے، وہی کہہ رہا ہوں. متقی پرہیزگار کو کہتے ہیں، صاحب تقویٰ کو کہتے ہیں. یہ لوگوں کو کہہ رہے ہیں امام زمانہ کا لقب جمعہ ہے، اور تیرا خانہ خراب ہو، اور اللہ نے تو سورہ جمعہ پوری نازل کی ہے نماز جمعہ کی افضلیت بچانے کے لیے. ان بداری لوگوں سے بچیں، ان کے پیچھے ہاتھ ہے. میں دعوے سے کہہ رہا ہوں، ہمیں پتا ہے وہ کون سے ہاتھ ہیں جو شیعہ کو جمعے سے دور کرنا چاہتے ہیں. کہ جمعے کا خطبہ نبی کا میڈیا ہے، میرے مولا کا میڈیا ہے. لوگوں کو عرب میں پیغام ملتا تھا جمعے کے خطبے کے ذریعے، آج پریس کنفرنسوں میں جاتا ہے میڈیا کا پیغام، آج اخباروں میں جاتا ہے، آج خبروں میں جاتا ہے. نبی کی خبروں کا میڈیا نماز جمعہ ہے، اور جو جمعے پہ نہیں جاتا وہ حرامی ہے. اللہ نے کہا فضل البے، کاروبار چھوڑ دو. اور منافق کے لیے جمعے کا حکم نہیں، فاسق و فاجر کے لیے جمعے کا حکم نہیں، مشرک کے لیے جمعے کا حق نہیں، جس میں ایمان ہے ان کے لیے جمعے کا حق ہے اور حکم ہے. بس ایک بات اور کروں گا، چھوٹی سی، اسی کی ضمن میں ہے، یہ نامکمل رہے گی اگر اس کو نہ کیا. ایک آیت ہے قرآن کی کہ عرب کے بدو کچھ لوگ آئے نبی کے پاس، نبی کا درس قرآن سنا، کہا کہ ہمیں کلمہ پڑھاؤ. نبی نے کلمہ پڑھا دیا. اب قرآن کے لفظ ہیں، قالت الاعراب آمنا،
کلمہ پڑھنے کے بعد بدو نے کہا آمنا ہم مومن ہو گئے، ہم مومن ہو گئے، ہم مومن ہو گئے۔ جب نعرہ لگایا مومن ہو گئے فوراً وہی آ گئی، کل لم تومنو، میرا حبیب ان کو کہو تم کوئی ایمان نہیں لائے، اولو اسلمنا، تم یہ کہو کہ ہم اسلام لائے ہیں، مسلمان ہوئے، مومن نہیں ہوئے۔ تو مومن کب ہوتا؟ جب نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، حج پڑھتا ہے، زکات دیتا ہے، خمس دیتا ہے، تو مومن ہو جاتا ہے۔ تو جو نماز نہیں پڑھتا، جو زکات نہیں دیتا، جو خمس نہیں دیتا، یہ فضول پیسہ خرچ کرتا حج پہ نہیں جاتا، تو اللہ فرماتا ہے نہ تیرا ایمان ہے نہ تیرا اسلام ہے۔ کلمہ پڑھ کے ایک زبانی مسلمان ہے، تیرا ایمان ہی نہیں ہے۔ لما یدخل الایمان فی قلوبکم، اللہ فرماتا ابھی تو تمہارے دلوں میں ایمان ہی نہیں داخل ہوا، ابھی تمہارے دلوں میں ایمان داخل ہی نہیں ہوا، تم کیسے مومن ہو گئے؟ آج کی قوم کا حال دیکھ لو، نہ نماز، نہ روضہ، نہ حج، اور نہ خمس، نہ امر بالمعروف نہی عن المنکر۔ میرے مولا فرماتے ہیں جس گھر میں کوئی بندہ نماز نہیں پڑھتا اس گھر سے کھانا کھانا حرام ہے۔ سارے گھر کے بے نمازی ہو، کوئی عالم اس گھر میں کھانا نہ کھائے، ایسے گھروں سے کھانا ہی حرام ہے۔ یہ نماز نہ پڑھ کے مومن، بس بات ختم ہو گئی۔ وکیل ولایت، وکیل ولایت، خدا کی قسم یہ ولایت کا معنی ہی نہیں جانتے۔ وہ وکیل بقایت آصر زالوی جس نے عدالت میں باقاعدہ لکھ کے دیا ہے کہ میں اثنا عشری شیعہ نہیں ہوں، جو بارہ آئمہ کی امامت کا انکار کرے پھر وہ اپنے آپ کو وکیل ولایت لکھے، میں کہتا ہوں شیعہ وہ ہوتا ہے جو خلیفہ کو بلا فضل کا اعلان کرتا ہے، جو خلافت بلا فضل کا قائل نہیں ہوتا وہ شیعہ نہیں ہوتا۔ صرف فرق یہی ہے کہ خلیفہ بلا فضل ماننے والا شیعہ ہوتا ہے، تو جو مولا علی کو مانتا نہیں بتاؤ وہ مانا ماننے والا وکیل ولایت کیسے ہوتا ہے؟ وہ تو مولا کی امامت کا انکار کر کے عدالت کے اندر، کون کہتا ہے اس کو وکیل ولایت ہے؟ یہ مداری لوگ ہیں، ان کے پیچھے ہاتھ ہے۔ میں دعوے سے کہہ رہا ہوں، میں محفلوں میں ثابت کر رہا ہوں، کون لوگ انہیں پیسے دیتے ہیں مجالس پڑھنے کے، لوگوں کو گمراہ کرنے کے، لوگوں کو ذلیل کرنے کے؟ وہ چاہتے ہیں مذہب شیعہ کا پلیٹ فارم تباہ ہو جائے، مذہب شیعہ کی تقلید ختم ہو جائے، مرجع کا فتویٰ ماننے والوں کی سوچ ختم ہو جائے۔ ان کو ایسا کرو کہ ایک نعرہ لگائیں تو قرآن کا ثواب مل جائے، اگر ایک نعرے سے قرآن کا ثواب ملتا تو قرآن پڑھنے کا اللہ حکم کیوں دیتا ہے؟ سازش کے تحت کہا جا رہا ہے قرآن نعرے کا سبب قرآن ملتا۔ میں کہتا ہوں یہ نسیریوں کا جملہ ہے، نسیری کافر ہیں، کافر ہیں۔ بھائی اقبال ناصر جانیو صاحب، امتیاز شاہ صاحب، یہ مدرسوں کے پڑھے ہوئے ہیں، یہ ذاکر نہیں ہیں، یہ اس شکل میں علماء ہیں، یہ حق بیانی کرتے ہیں، یہ جانتے ہیں، یہ قوم کو بے وقوف بنا رہے ہیں۔ خدا کا واسطہ، تمہیں قرآن کا واسطہ دیتا ہوں، علی پر والو ایمان پہ آ جاؤ، مسجد کو آباد کر دو ورنہ کافروں میں چلے جاؤ گے، تمہیں کوئی نہیں بچانے والا ہوگا۔ امام زمانہ کا استقبال نمازیوں نے کرنا ہے، متقیوں نے کرنا ہے، پرہیزگاروں نے کرنا ہے، بے نمازوں نے امام کا ظہور کا کوئی استقبال نہیں کرنا۔ خداوند عالم، وقت نہیں ہے، اذان کا وقت ہے، اس لیے میں کلوز کرتا ہوں، مسائل بھی نہیں پڑھ سکتا۔ اللہ تعالی ہمیں ایسی باتوں پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین، اور جس اذان پڑھنی پڑھو جلدی کرو۔
اعوذ باللہ الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صبح